اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اسی ٹائم ایک شخص نے اجازت مانگی اندر آنے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت فرمائی اور ساتھ ہی میں آپ نے ارشاد فرمایا بئس اخو العشیرہ، یعنی قبیلے کا بہت برا آدمی۔ جب وہ آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو الان لہ الکلام، آپ نے اس کے ساتھ بڑی نرم گفتگو فرمائی۔ بعض روایتوں میں ہے آپ نے اس کے ساتھ مسکرا کر، تبسم فرما کر کے، انتہائی خوشی کے ساتھ اس کے ساتھ بات کیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بعد میں سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس آدمی کے بارے میں تو آپ نے فرمایا بئس اخو العشیرہ کہ یہ قبیلے کا برا آدمی ہے، اچھا آدمی نہیں ہے، اور جب وہ آپ کے پاس آیا تو آپ کے بات کرنے کا انداز، آپ کے ملنے کا انداز، آپ کے چہرے کی مسکراہٹ سے تو یہ لگا ہی نہیں کہ آپ کسی برے آدمی سے بات کر رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، اے عائشہ، تم نے مجھے کب ایسا پایا کہ میں نے دوسروں کے ساتھ برے انداز میں گفتگو کیا؟ کبھی ایسا نہیں کیا میں نے۔ میرا سامنا کسی بھی انسان کے ساتھ ہو لیکن میں اس کے ساتھ اچھے انداز میں ہی گفتگو کرتا ہوں، تو نے مجھے تو کبھی نہیں دیکھا کہ میں نے کسی کے ساتھ بدزبانی کی ہو، بدگوئی کی ہو، برے انداز میں بات کیا ہو، تو آج میں اس شخص کے ساتھ برے انداز میں کیسے بات کر سکتا ہوں؟